रहीम। मैं हूं सुहेल राना और आप मेरे साथ हैं बागबान टीवी पर। काफ़ी रोज़ से चहमगोइयाँ थी कि फील्ड मार्शल साहब को एक्सटेंशन मिल रही है, क्या हो रहा है। मैंने पहले ही कह दिया था, आप पीछे यूट्यूब या बागबान टीवी पे जाएं कि फील्ड मार्शल को 5 साल की कंटिन्यूशन कर दी गई है, कोई एक्सटेंशन नहीं है उनकी। ये नंबर 1, ये बाब अब बंद होना चाहिए। आसिम मुनीर साहब 2030 तक फील्ड मार्शल हैं, अल्लाह मियाँ उनको सेहत दे और तंदुरुस्ती दे। और दूसरा जो ये थोड़ा सा लंबा वीलॉग होगा, अफवाज पाकिस्तान। इस वक्त पाकिस्तान में 28 लेफ्टिनेंट जनरल्स हैं और एक आर्मी मेडिकल कोर का मिलाकर आर्मी मेडिकल कोर समेत 28 हैं और उनमें से आने वाले दिनों में 3 या 4 रिटायर हो रहे हैं। ये सारे 80th PMA लॉन्ग कोर्स के हैं, फिर उनके साथ OTS आ जाता है, वो 81st ऊपर है। वो 2 अफसर हैं, शाहिद इम्तियाज और आमिर रजा। आर्मर्ड कोर का आमिर रजा और AK रेजिमेंट के हैं शाहिद इम्तियाज, जो MS हैं। 2 साल 4 माह 2 साल 7 माह 3 दिन करने के बाद कोर कमांड उनको MS लगाया गया है। और जो तैनाती है वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की और चेयरमैन जॉइंट चीफ की, ये 6 अफसर हैं। इनमें से कौन से 2 खुशकिस्मत अफसर हो सकते हैं? उनमें मैं सबसे पहले हैं नुमान ज़करिया, गुलरेज, फयाज शाह, आमिर रजा और एक अफसर। नेचुरल इंजीनियरिंग कोर को छोड़ें, ये 5 अफसर हैं और शाहिद इम्तियाज है। ये 6 अफसर हैं जो दौड़ में शामिल हैं, चेयरमैन जॉइंट चीफ की और वाइस चीफ की। और इसी तरह 3 या 4 वैकेंसीज हैं जो 3 स्टार जनरल्स की हैं। उनमें कौन बनता है ये मैं पहले बता चुका हूं, लेकिन आज मैं इस पे तफसीली बात करूंगा। जो नुमान ज़करिया हैं वो इस वक्त मंगला कोर की कमांड कर रहे हैं, फयाज शाह लाहौर की कमांड कर रहे हैं और आमिर रजा चीफ ऑफ जनरल स्टाफ हैं। गुलरेज जो हैं वो मुल्तान कोर की कमांड कर रहे हैं। और इसी तरह इम्तियाज साहब जो हैं, शाहिद इम्तियाज साहब AK रेजिमेंट वाले, वो हैं इस वक्त MS। 6 लॉन्सर के हैं रजा, AK रेजिमेंट के हैं शाहिद इम्तियाज, इसी तरह आर्मर्ड कोर के ही हैं नुमान ज़करिया। ये वो अफसरान हैं जिनमें किसी एक अफसर को वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और इसी तरह एक अफसर को चेयरमैन जॉइंट चीफ बनाया जाएगा। जो अफसरान हैं, मैं ये कब बने, ये सारे 80th PMA लॉन्ग कोर्स के हैं। 11 कैवलरी से तल्लक है नुमान ज़करिया का, 9 FF से है आसन गुलरेज का और जफर इकबाल भी 80th PMA लॉन्ग कोर्स हैं, लेकिन ये दौड़ में शामिल नहीं है, ये एयर डिफेंस के हैं। इसी तरह शाहिद इम्तियाज है 19 AK रेजिमेंट के और CGS का मैं बता चुका हूं 6 लांसर के हैं। ये अफसरान हैं, छोड़ दें इनको। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट वाले को, इनाम हैदर को 1st इंजीनियर के हैं। आसम मलिक साहब 12 बलूच रेजिमेंट के हैं, वो कंटिन्यू कर रहे हैं एज DG ISI। ये मैंने आपको
بیک گراؤنڈ بتایا ہے۔ اسی طرح کون سے کور کمانڈرز تبدیل ہوں گے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ گجرانوالہ کا، ملتان کا اور کوئٹہ کے کور کمانڈر تبدیل ہوں گے۔ یہ ساری جو پروموشنز، پوسٹنگز، ٹرانسفرز ہیں یہ ون گو میں ہوگی۔ جو 12 ڈیو کے ڈیو کمانڈر ہیں اور اے جی برانچ میں دلاور صاحب، یہ 2 افسر ہیں جن میں سے کسی ایک کو بننا ہے۔ دلاور بنیں گے یا چودھری صاحب بنیں گے۔ اس کے بعد آئے 85 پی ایم میں لانگ کورس آتا ہے، اس میں صرف تبریز ہے۔ اسی میں بتا دوں اگر تبریز کو پروموٹ کیا گیا تو وہ ڈی جی آئی ایس پی آر ہوں گے۔ یہ ایک واحد افسر ہے اور ایک اور افسر ہے جو 85 پی ایم میں لانگ کورس کے ہیں۔ ان 2 افسروں میں ایک افسر کو پروموٹ کرنا ہے، اور وہ اگر تبریز کو کیا جاتا ہے کیونکہ وہ ایس پی ڈی میں بھی رہا ہے، ڈیو کمانڈ کی ہے، سی او ایس بھی رہا ہے اور وار کوریئر B+ بھی ہے، اور اس وقت شاید پتہ نہیں کہاں پوسٹ ہیں، لیکن یہ 2 افسر ہیں، اور اگر وہ پروموٹ ہوتے ہیں تو میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں وہ ڈی جی آئی ایس پی آر ہوگی۔ اسی طرح جو افسران اس کے بعد پروموٹ ہونے والے ہیں وہ بڑا تگڑا کورس ہے، اس کو کہتے ہیں 86 پی ایم اے لانگ کورس۔ 86 پی ایم اے لانگ کورس میں ڈی جی ایم آئی بھی ہیں، وی او سی جی ایس 1 بھی ہے۔ میں آج ان کے آپ کو سب کے نام بتا دیتا ہوں یہ کون سے ہیں۔ نیچرلی عبد المعید ہیں، 27 کیولری کے ہیں، ڈی جی نارکوٹکس ہیں، نہیں پروموٹ ہوں گے، 50-50 چانس ہے ان کا۔ اسی طرح عاطف منشا ہیں، 12 میڈیم ریجمنٹ اٹرلی ہے، افتخار چودھری ہیں 30 ایس پی کے، 86 پی ایم میں لانگ کورس ہے، بڑے سٹرونگ کینڈیڈیٹ ہیں، پی ایم میں کاکول کے کمانڈنٹ ہیں۔ مشتاق علی ہیں، نہیں پروموٹ ہوں گے۔ محمد عمیر بشیر ہیں، 140 ایس پی والے، چیف آف وی سی جی ایس ہیں۔ بی بریوو 70-80% چانس ہیں۔ اسی کامران تبریز سوریا کا نام میں بتا چکا ہوں، 47 بلوچ ریجمنٹ کے ہیں، 85 پی ایم میں لانگ کورس کے ہیں۔ اسی طرح آ جاتے ہیں ہمارے ڈی جی ایم آئی ہیں، 100% پروموٹ ہوں گے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے۔ اور یہ کب پروموٹ ہوتے ہیں یہ آنے والے دنوں میں بتایا جائے گا، کیونکہ 84 ختم ہو جائے گا، 85 ختم ہو جائے گا، 86 کے 2 بندے پروموٹ ہوں گے۔ جو سنیٹی میں 6 بندے پروموٹ، وی او سی جی ایس 1 بھی، وی او سی جی ایس 2 بھی بڑے سٹرونگ کینڈیڈیٹ ہیں۔ دیکھتے ہیں، میرا جو بتانا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ ان میں وائس چیف آف آرمی سٹاف کون ہوگا، افسران بتا دیے ہیں، اور چیئرمین جوائنٹ چیف کون ہوگا۔ سٹنگ فیلڈ مارشل کو 5 ایئرس کی توسیع دے دی گئی ہے۔ تبریز اگر پروموٹ ہوتے ہیں 85 پی ایم میں لانگ کورس کے ہیں، 47 بلوچ ریجمنٹ ان کی یونٹ ہے، تو یہ ڈی جی آئی ایس پی آر ہوں گے۔ واجد عزیز ہیں، اس کے بعد ہمارے پی ایم اے لانگ کورس والے، ان کی سینیٹی کا مجھے تھوڑا سا ڈاؤٹ ہے، لیکن یہ جو افسران ہیں ان میں رضا آزاد، چودھری احمد، جواد احمد، احسان الہی، کامران نذیر، غلام شبیر، جوید دوست وغیرہ تو نہیں پروموٹ ہو سکتے۔ اسی طرح سید آصف حسین مشکل ہیں، میں جو نام بتائے ہیں 84 میں 1، 85 میں 1 اور 86 میں 5 سے 6 پروموٹ ہونے ہیں، لیکن اس وقت ان کو 1 ویکینسی ملتی ہے یا 2 ویکینسیز ملتی ہیں، مطلب 17 AK والا بھی ہے۔ میں کیا سب کے نام لینا چاہتا، انہی کے ساتھ آپ سہیل رانا
کے ساتھ رہیے اور بادبان یوٹیوب، ڈیلی پوسٹ انٹرنیشنل، بادبان میگزین اور بادبان ٹی وی کو فالو کریں۔